असा नौकर तैबा दे वाली दे सतो कतन नकामी नहीं होंदी खुशामद दुनियादारा दी थम्मी शामी नहीं होती असी खाइए अपने आका दा बगैर लाइट तो बोलिए ना साडे मुंह ते मिट्टी आवनी है साथों नमक हरामी नहीं होंदी। क्या बात है, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसिया। शुक्र है जिंदगी से हो गया खत्म ये मेरा गिला बगैर लाइट के कोई एक तो नारे वाला मिला। अगर सारे बोलने पे आ जाएं तो महफिल यादगार और शानदार हो जाएगी। आप सबसे गुजारिश है एक नारे का जवाब दीजिए जहां तक मेरी आवाज आ रही है आप बोलेंगे तो मुझे हौसला हो जाएगा और मैं बगैर साउंड के बगैर ही लाइट के इंशाल्लाह कुछ पढ़ने की कोशिश करता हूँ। नारे तकबीर, जिसका हाथ सलामत है रब के नाम पे हाथ नहीं उठाओगे तो किसके नाम पे हाथ उठाओगे? जो अल्लाह और उसके रसूल के नाम पे हाथ उठा के गवाही देते हुए बोलता है मेरा 14 साल निकाबत का इस नौकरी का तजर्बा है कि उसका हाथ दुनिया में कभी किसी कमीने का मोहताज नहीं होता। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत। जिस कदर तादाद है उस कदर आवाज नहीं। आपसे गुजारिश है यहाँ जोर लगाएं, आपका जोर खत्म नहीं होने वाला। जोर लगा के बावाज़े बुलंद कहें नारे रिसालत। जिसका तन मन धन नबी पे कुर्बान है वो आका को पुकारे नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, नारे गौसिया। महफिल ज़िक्र हुसैन मौजू है तो मैं आगाज में ही एक नारा लगा रहा हूं और देखता हूं आप इसका क्या जवाब देते हैं। मैंने कहा असाडी हर किताब विच इसमतां दे बाब विच, असाडी हर किताब विच इसमतां दे बाब विच हिसाब विच किताब विच सवाल विच जवाब विच यजीद मुर्दाबाद है पर साडा हुसैन जिंदाबाद, साडा हुसैन जिंदाबाद, साडा हुसैन जिंदाबाद, साडा हुसैन जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया हमदे बारी ताला 6 मिसरे कारी कुरान आपके सामने। उसके बाद एक कलाम जो बिल्कुल नया कलाम है यूट्यूब पे भी नहीं आया, नई से नई बात करने का आदी हूँ। उसके चंद अशार और उसके बाद जो है इंशाल्लाह आखिर में जो मौजू मेरे ज़िम्मे लगाया गया है एक कलाम को पेश करके आखिरी ऐलान करूँगा। और ये इम्तिहान जनरेटर वाला को पहली बार नहीं हुआ, आप परेशान ना हों। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी महफिल में ऐसा हुआ है लेकिन कामरान कामरान हुआ है। आप अगर जनरेटर को जहन में रखेंगे तो फिर कामरान समझ में नहीं आएगा। तवज्जो रखें और एक एक मिसरा सेहरे दिल में उतरे तो सुभान अल्लाह आपने शऊर की तकड़ी पर मिसरे तोल कर ज़मीर की अदालत लगाकर फैसला करना है कि एक बंदा विहाड़ी से आकर बगैर लाइट बगैर साउंड के पसीनों पसीनी होकर हमें अच्छे से अच्छा सुनाने की कोशिश पहम और सही नाकाम कर रहा है और हम यहाँ बैठकर अगर सुभान अल्लाह ना कह सकें तो हमने क्या मेज़बानी की, इसका फैसला आप खुद कीजिएगा। और याद रखना इस तरह की महफिल में हर बंदा आ नहीं सकता, आता वो है जिसे सरकार बुलाते हैं और यहाँ आने के बाद भी इम्तिहान शुरू हो जाता है। हर बंदा नहीं बोल सकता, हर बंदा हाथ नहीं उठा सकता, यहाँ बोलता वो है हाथ को उठाता है जिसको कायनात का रब भी पसंद करे हुसैन का नाना भी पसंद करे। जो सुभान अल्लाह कहे और हाथ उठाकर गवाही देता हुआ नजर आए उसको भी सलाम, उसके माँ बाप को भी सलाम। बाहर चौकों पे बोलना बंदे की अपनी मर्जी है, यहाँ बोलना ज़हरा के बाबा की मर्जी है। बंदा खुद बोलता है, यहाँ खुद नहीं बोलता बल्कि करम बोलता है। मैं देखता हूँ किस किस पे कितना अल्लाह का फजल है, अल्लाह का करम है। लोग देखते हैं फलां के पास कोठी है, फलां के पास नौकर चाकर हैं, फलां के पास जो है गाड़ी है और इस पे अल्लाह का बड़ा करम है। मैं कहता हूँ करम देखना हो तो ये देखा करो इसको सजदे की भी तौफीक है या नहीं है। करम देखना हो तो ये देखो कि इसको हुजूर के जिक्र के साथ कितना लगाव है। आज मैं देखता हूँ आप में से किस किस पर कितना करम है और हुजूर का इश्क किस किस को वरासत में मिला है वो अभी इंशाल्लाह मुझे नजर आएगा। 6 मिसरे समाप्त कीजिए। मैंने कहा मुकद्दर बांटने वाला मुकद्दर बांट देता है, फैसला वही तो करता है हर पत्थर की किस्मत का, किसे ठोकर पे रखना है किसे असवद बनाना है। मैंने कहा मुकद्दर बांटने वाला मुकद्दर बांट देता है, मुकद्दर बांटने वाला मुकद्दर बांट देता है। कभी कतरा
کبھی پورا سمندر بانٹ دیتا ہے. حفاظت اس کو کرنی ہو اپنے گھر کی دشمن سے. شعر سننا. حفاظت اس کو کرنی ہو اپنے گھر کی دشمن سے. آپ بہت اچھا سبحان اللہ کہہ رہے ہیں اور مجھے آپ پہ ہی امید ہے, اور اگر آپ ہی توجہ ہٹا دیں تو میں آپ کی گمشدگی کا اعلان کیسے کروں میرے بھائی. شعر سن لیجئے گا. میں نے کہا مقدر بانٹنے والا مقدر بانٹ دیتا ہے, کبھی قطرہ کبھی پورا سمندر بانٹ دیتا ہے. ظفر بھائی چاہت والے آواز پہنچ جائے تو سبحان اللہ یہاں تک آ جائے. میں نے کہا حفاظت اس کو کرنی ہو اپنے گھر کی دشمن سے, ابابیلوں کے لشکر میں وہ کنکر بانٹ دیتا ہے. حفاظت اس کو کرنی ہو اپنے گھر کی دشمن سے, ابابیلوں کے لشکر میں وہ کنکر بانٹ دیتا ہے. میرا چیلنج ہے, ادھر آ ستمگر, ہنر آزمائیں, تو تیر آزما ہم جگر آزمائیں. آخری لائن پہ آج کی محفل کی اونچی آواز نہ آئے تو نوکری چھوڑ دوں. بات ہی اتنی بڑی کر رہا ہوں اور اس در کی نوکری پہ مجھے مان بھی بڑا ہے. توجہ کرنا. میں نے کہا محبت اس کو ہو جائے تو پھر محبوب کی خاطر. سبحان اللہ. لائٹ پہ چلنے والے سے مجھے کیا داد کی توقع. میں نے کہا محبت اس کو ہو جائے تو پھر محبوب کی خاطر. 70 سالہ نوجوان بابا, جب جب میاں چنو آیا ہوں آپ کا پیار ملا ہے. آج تو ملتانی سونلوے سے میٹھا مصرع لایا ہوں اور آپ کی سبحان اللہ مجھ تک آ گئی تو میں پیغام دوں گا سرکار والے جیدہ بھی تیان ہو جاندہ ہے. آؤ دیکھو بڑھا جیا بندہ بھی جوان ہو جاندہ ہے. محبت اس کو ہو جائے تو پھر محبوب کی خاطر. محبت اس کو ہو جائے تو پھر محبوب کی خاطر. فرد اول سے لے کر فرد آخر تک, دائیں سے لے کر بائیں تک, جس کے دل کی مسجد کے منبر کا خطیب حسین ہے, وہ میرا مصرع سنیں. ہاتھ غازی عباس کے ہاتھوں کا صدقہ سلامت ہے تو پورا ہاتھ اٹھا کر اتنا اونچا بولنا کہ کلیجے میں ٹھنڈ پڑ جائے. اس بات کی خوشی ہو کہ میاں چنوں میں میرا مصرع زمین پہ نہیں گرا, عاشقوں نے دل میں جگہ دے کے مصروں کی قدر کی ہے. سٹیج سے جو مجھے دعا ملے گی وہ میری آئندہ زندگی کے لیے کافی ہے. بس آپ سے داد کی توقع ہے. میں نے کہا مقدر بانٹنے والا مقدر بانٹ دیتا ہے, کبھی قطرہ کبھی پورا سمندر بانٹ دیتا ہے. محبت حفاظت اس کو کرنی ہو اپنے گھر کی دشمن سے, ابابیلوں کے لشکر میں وہ کنکر بانٹ دیتا ہے. ارے محبت اس کو ہو جائے تو پھر محبوب کی خاطر زمین و آسماں کا سارا لنگر بانٹ دیتا ہے. زمین و آسماں کا, زمین و آسماں کا, زمین و آسماں کا, زمین و آسماں کا سارا لنگر بانٹ دیتا ہے. آج مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ ہمارے منبر پر تشریف فرما جملہ شخصیات, مقتدر شخصیات, اصحاب فہم, گودانش و بینش احباب داد اور دعا سے نواز رہے ہیں. اکثر جگہ پہ مجھے اپنائیت محسوس نہیں ہوتی. سٹیج پر بیٹھا ہوتا ہوں, احباب اس طرح بیٹھے ہوتے ہیں جیسے کوئی امانت رکھی پڑی ہے. سبحان اللہ نہیں کہتے. ان سے میں ہاتھ جوڑ کے کہا کرتا ہوں بھائی یا تو سٹیج چھوڑ دو یا پھر بولو, کیونکہ حسین کے نانا کے سٹیج پہ ایسے کھلے ہوئے پھول اچھے لگتے ہیں. سب کی عزتوں کی حفاظت فرمائے, اللہ عزتوں کی حفاظت فرمائے. شعر سن لینا. میں نے کہا مالک سورج چاند ستارے تیرے. ادھر پڑھیا تھا نہیں. ہائے ہائے. سورج چاند ستارے تیرے, سورج چاند ستارے تیرے. اتنا موجودہ حکومت کو عمران خان سے ڈر نہیں جتنا مجھے آج کل شاگردوں سے ڈر ہوتا ہے. میں نے کہا مالک سورج چند ستارے تیرے, سورج چند ستارے تیرے, ندیاں نہر کنارے تیرے, عرشی فرشی حاضر ناظر کلیاں محل مینارے تیرے. مالک تے مختار خدایا کوجے کملے پیارے تیرے, دوویں پاسے رونق تیری جتے تیرے ہارے تیرے, جتے تیرے ہارے تیرے. اگر نہیں بول سکتے تو نمبر لیتے سبحان اللہ میسج کرو. سورج چند ستارے تیرے, ندیاں نہر کنارے تیرے, عرشی فرشی حاضر ناظر کلیاں محل مینارے تیرے. مالک تے مختار خدایا کوجے کملے پیارے تیرے, دوویں پاسے رونق تیری جتے تیرے ہارے تیرے. ایتھے اوتھے دوویں جہانی جیندے تیرے مارے تیرے. کیوں میں آکھاں میرا میرا تو اے سب دا سارے تیرے. تے من
منصور بھی تیرا، پھانسی تے ممتاز بھی تیرا، منصور بھی تیرا، پھانسی تے ممتاز بھی تیرا، ذکریہ تیرا، آرے تیرے، ابراہیم خلیل بھی تیرا، اگ تیری، انگارے تیرے، ہمدان آواز قصیدے، حرف کتاب سپارے تیرے۔ ذکر حسین محفل میں آنے والوں، میرا جملہ سمجھ کے آپ نہ بولے تو دکھ ہوگا۔ میں نے کہا پاک حسین، پاک حسین دے ہونٹاں اُتے، پاک حسین دے ہونٹاں اُتے، پاک حسین دے ہونٹاں اُتے۔ فرنٹ والوں موبائل چھوڑیے گا، اللہ آپ کو آئی فون دے، موبائل چھوڑیے گا، اور اگر اسی پہ لگے رہے تو اس کا بھی سافٹ ویئر اڑ جائے۔ مہمان اتنی محنت کر رہا ہے، اتنی محبت سے سنا رہا ہے، اور آپ موبائل پہ لگیں۔ چھوڑ دیں ذرا تھوڑی دیر کے لیے، فیس بک چھوڑ کے اس فیس کو دیکھیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ میں نے کہا سورج چند ستارے تیرے، ندیاں نہر کنارے تیرے۔ آج کی محفل کی اونچی آواز آئی، زندگی کے 4 دن بڑھ جائیں گے۔ میں نے کہا حمدہ نعتاں واز قصیدے، حرف کتاب سپارے تیرے، پاک حسین دے ہونٹاں اُتے، پاک حسین دے ہونٹاں اُتے، پاک حسین دے ہونٹاں اُتے، نیزے تے بھی نعرے تیرے، حسین دے ہونٹاں اُتے، نیزے تے بھی نعرے تیرے۔